أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أبيه في هذه الساعة وفي كل ساعة. من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإلى حتى تسكنه أرزق طول وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد يا مولاتی یا فاطمت و اغیسینی یا مولاتی یا فاطمت و اغیسینی اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد درویش ہوں چلتا ہوں نوابوں سے بھی آگے. بسم اللہ تو آڈیاں سے نہیں گیا ہوں غازی رنگ لاوے اللہ بادشاہ تہاڈا ٹرایا قبول فرماوے امڑی حسین دی تانوں کسے دا محتاج نہ کرے. جڑے دلی مقصد گھن کے آیو شریعت مطابق انسائی مستجاب فرماوے. خطبہ ختم کیتا ہے ربائی شروع کیتی ہے ربائی پوری سناونی تائیں جد دیکھنے مجلس اچ پوری روحانیت حاضر ہے. توجہ فرماؤ تے لطف لاؤ درویش چلتا ہوں نوابوں سے بھی آگے. بجن لطف آوے او بولے بولنا عبادت ہے خاموش رہنا عبادت نہیں مجلس اچ. اے زبان آپ بازار چ بولیں روڈ تے بولیں تو مجلس دی زینت ہی بن سکدیاں. توجہ فرماو درویش ہوں چلتا ہوں نوابوں سے بھی آگے. ایک کون آکھ رہا ہے کئے کون آکھ رہا ہے کئے مقام پہ بغداد دا شہر بازار دا چوک بالول دا شوک. ہائے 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 یہ ہاتھ سلامت ہوئے یہ ہاتھ سلامت ہوئے جڑے کھڑے ہوئے. کیا بات ہے بھائی بغداد دا شہر بازار دا چوک بالول دا شوک
ਛੋਟਿਆਂ ਛੋਟਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਬੁਲਾ ਕਰ ਦੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜਰਨਲ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਤੁਸਾਂ ਮੇਰੇ ਫੌਜੀ। ਬੱਚਿਆਂ ਦਿਨ ਜਰਨਲ ਬਣਦੇ ਤਾਂ ਮਾਵਾਰ ਤਨਖਾਹ ਕਿਹੜੇ ਸੀ। ਬਾਲੋਲ ਮੁਸਕਰਾ ਕਦੇ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਆਮ ਜਰਨਲ ਹਾਂ, ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਤਾਜ਼ਾ ਤਨਖਾਹ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਬਾਬੂ ਰਾਮ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਲੁਤਫ ਲੈਣੇ, ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਤਾਜ਼ਾ ਤਨਖਾਹ ਦੇ ਸਨ। ਅੱਛਾ ਡਿਊਟੀ ਕਿਆ ਲੈ ਸੀ, ਅਦੇ ਪਹਾੜਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੜਾਵਣਾ, ਦਰਿਆ ਬੂਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਵਣੇ, ਵਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਚਵਾਵਣਾ, ਧੁੱਪ ਤੇ ਪਰੇਡ ਨਹੀਂ ਕਰਾਵਣੀ, ਮੋਟੀ ਵਰਦੀ ਨਹੀਂ ਪਵਾਵਣੀ। ਬੋਲੋ। ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕਿਹੜਾ, ਗਲੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਚ ਤੁਰਨੇ, ਦੀਵਾਰਾਂ ਦੇ ਸਾਹ ਤੇ ਤੁਰਨਾ, ਧੁੱਪ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤੁਰਨਾ। ਜਾਗੇ ਬਾਈ, ਜੈ ਜਾਤ ਮੁਕਰੂ ਦਬੂ ਆਸੀ, ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਖਲੋ ਕੇ ਅਕਸਾ ਹੱਕ ਦਾ ਇਮਾਮ। ਜੀਓ, ਤੁਸਾਂ ਆਖਣਾ ਆ ਅਲੀ, ਇਹ ਕੁਛ ਡਿਊਟੀ ਹੈ। ਤ੍ਰੈ ਚੱਕਾ ਲਿਓ, ਸਹੀਦਾ ਹੋ ਗੈਰ ਸਹੀਦਾ ਹੋ, ਲੁਤਫ ਲੈਣੇ। ਹਾਰੂਨ ਰਸ਼ੀਦ ਫਾਖਰ ਲਿਬਾਸ ਪਾਇਆ, ਬਾਲੋਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ, ਵਜ਼ੀਰ ਮੁਸ਼ੀਰ ਨਾਲ ਹਨ। ਬਾਲੋਲ ਦੇ ਮੁਖਾਤਿਬ ਹੋ ਕਦੇ, ਭਾਈ ਬਾਲੋਲ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਚਾ ਜ਼ਾਦ ਭਾਈਆਂ ਤੇ ਪਿਤਰੇਰ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਸੋਹਣੀ ਪੋਸ਼ਾਕ ਪਾਈਏ, ਇਹੋ ਸੋਹਣੀ ਪੋਸ਼ਾਕ ਪਾ ਕੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਬਰਦਾ ਫਰੋਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੀ ਤੁਰ ਵੰਜਾ, ਜਿੱਥੇ ਬੰਦੇ ਵਿਕਦੇ ਨੇ। ਵੱਧ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਮੇਰੀ ਕੀਮਤ ਕਿਆ ਅਲੱਗ ਸੀ। ਬਾਲੋਲ ਮੁਸਕਰਾ ਕਹਿ ਦੇ, ਤੇਰੀ ਕੀਮਤ 40 ਦਿਰਹਮ। ਜਾਗਣਾ ਬਾਈ, ਅਦੇ ਵਾਕਈ ਪਾਗਲ ਹੈ ਦੀਵਾਨਾ ਹੈ ਝੱਲਾ ਹੈ। 40 ਦਿਰਹਮ ਦੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੱਪੜੇ ਪਾਈ ਉਹਦਾ। ਬਾਲੋਲ ਮੁਸਕਰਾ ਕਦੇ, ਜੱਲੀ ਮਾਂ ਦਾ ਬਚੜਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਕੀਮਤ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੀ ਲਾਈਏ, ਤੂੰ ਤਾਂ 2 ਟਕਿਆਂ ਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਸਾਰੇ ਬੋਲ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ, ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਜਿੰਦਰ ਅਬਜ਼ਰ ਭਾਈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਵੀ ਅਬਜ਼ਰ ਭਾਈ ਬਹੁ ਜਿਵੇਂ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕੀਤੀ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੂੰ ਤੇ 2 ਟਕਿਆਂ ਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਯਾਰ ਮੈਂ ਹਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਚਾਚਾ ਜ਼ਾਦ ਭਾਈ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕੁੰਭ ਪਰਵਰੀ ਕਰਾਂ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਦਾਨਾ ਸਮਝ ਕੇ ਮੈਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਣਿਆ, ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਅਹੁਦਾ ਤਾ ਕਰਾਂ, ਤੂੰ ਚੀਫ ਬਣ ਜਾ, ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਸੱਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ, ਅਰਬ ਮਾਲਕ ਵਿੱਚ ਕਾਜ਼ੀ ਸੜੇ ਨੇ, ਕਾਜ਼ੀ ਉਲ ਕਜ਼ਾਤ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਕਾਜ਼ੀ ਸੜੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਚੀਫ ਸੜੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਕਾਜ਼ੀ ਰਹਿ ਪਾਓ। ਬਾਲੋਲ ਮੂੰਹ ਫੇਰ ਕਿਆ ਦੇ, ਕੂੜਿਆਂ ਦਾ ਕਾਜ਼ੀ ਤੇ ਮੈਂ। ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਹਲਾਵਣ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ, ਸ਼ਰਾਕ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਕੂੜਿਆਂ ਦਾ ਕਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਬਣਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਅਦੇ 5 ਦਿਨ ਮੋਹਲਤ ਦੇਣੇ ਆ, ਸੋਚ ਲੈ। ਅਦੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸੋਚਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੱਚਿਆਂ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ, ਤੇ ਸੋਚਣਾ ਕਿਆ, ਤੂੰ 5ਵੇਂ ਦਿਨ ਹੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਗੱਲ ਪੁੱਛਦੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਖੇ ਸਾਂ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਕਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਅਦੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਕਾਰਨ ਜਬਰਨ ਤੈਨੂੰ ਕਾਜ਼ੀ ਬਣਾਉਣਾ, ਜਦੋਂ ਆਖਰ ਨਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਾਰਨ ਜਬਰਨ ਕਾਜ਼ੀ ਬਣਾਉਣੇ। ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਭਾਈ ਨਵੀਂ ਬਾਤ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਜਨਾਬ ਬਾਲੋਲ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਕਤਲ ਵਾਜਬ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬੋਲਣਾ ਨਸੀਬ ਦਾ, ਜਿਤਨਾ ਨਸੀਬ ਸੀ ਇਤਨਾ ਬੋਲੇ ਸੀ। ਬੰਦੇ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਬੁਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੁਲੈਂਦੇ। ਅੱਛਾ ਕਿਵੇਂ ਮੂਡਾ ਬੰਦਾ,
نہیں میں تے انج ویکھو میں انہاں دا میں موڈ تیار کر کے تے پڑھ سکاں میں انہاں نوں نال تیار کر کے میں ربائی سنوایا تھا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت بسم اللہ بابا جی کیڑا ذاکر ہے جیڑا پہلے مجمع نو اپنے نار علاوے نہیں تے پہلے پڑھ چھوڑے نار علاوے تاں لطف آندے توجہ فرماؤ بھائی کیا بات ہے تہاڈے سنن دی کارن جبرن میں تینوں قاضی بنائیں دا ادے جھوٹیاں دا قاضی میں نہیں رہنا چاہندا امام دا زمانہ ہی انج بالول ٹر دو امام کو لاگے او کہ مولا بڑی اوکھی جی منزل ہی پھس گیا اے کوڑے آدن ساڈا قاضی رہو میں قاضی رہنا نہ چاہندا کوئی طریقہ دسو سرکار فرمایا تم مجنون ہو جا پاگل ہو جا جھلا بن جا اے پن استعمال کر پاگل پن اے تینوں قاضی نہ بنے سن اس دن بابا غلام بادشاہ جی اس کھانے دا گھوڑا بنایا کانے دا گھوڑا بنا کے کدی اس گلی کدی اس گلی چل میرے گھوڑے ہائے ہائے لطف لینے بھائی چل میرے گھوڑے جدہ اس جتھے نا کانے دا گھوڑا بنایا پاگل پن ہارون رشید دا جڑا اس پن استعمال کیتا ہے نا اے میرا قاضی نہیں رہنا چاہتا چلو کوئی قاضی ہور تلاش کر دیں سیانے بندے اکٹھے کر لے سیانے بندے علاقے چوں بلوا لے بے قاضی کون ٹک سی سیانے بندہ دا کٹ شروع آئی یا بازار جھگڑا شروع ہو گیا دو وپاری لڑ پے وپاری آن بکرے آن دے تاریخ نہ ہوئے مڈا قتل واجب ہے بولنا نصیب دے وپاری بکرے آن دے آن جھگڑ پے جنہ کول پنج بکرے آن دو بھجوال آن ہک دا آدھ آئی دوجہ دا تیسرا حصہ انہ تلواراں کٹ لیاں انہ کھا آج وننے نا ہون مننے نا اتھائی مننے نا ہائے ہائے بندے آگئے سامنے سامنے آکے بندے آکے یار لڑ دے جھگڑ دے کیوں ہو ایس وقت حاکے میں وقت اتھائیے آو بیٹھے سامنے تی سیانے بندے آدھا کٹ کی تو یس انہوں نے بلینے آتو آدھا فیصلہ اتھائی کر چھڑے سے بھائی جی ہارون رشید آ گیا تے سیانے بندیاں نوں نال لا کے 50-60 بندہ سیانا اکٹھا کیتی ودے او کے جھگڑا اے تہاڈا ساڈے پانچ بکرے ن اساں ہن وننے ن اک دا آدھے دوجے دا تیسرا حصہ انہاں کجاں دا آدھے پانچ بکرے ہوویں تے اس نوں اڑھائی آسن جہاں دا تیسرا حصہ اے اس نوں پاونے دو آسن تے انج ونڈ لیو انہاں کہ بکرے دی جان ضائع نہیں کرنی زندہ وننے ن بکرے دی جان ضائع نہیں کرنی زندہ مننے اتھائی مننے تے ہنے مننے انہا سارا دن بابا جی سیانیا بڑا سوچیا سکیم نہ فٹ ہوئی انہا کا ذبح تا کرنا ہی کرنا پوندے بابا جی تاں اڑھائی پورے ہوندے جی آدھ دے بھی یہ تھا توجہ فرماؤ تے لطف لاؤ بالو اولدہ چانک کولو گزر ہویا کانے دا گھوڑا چال میرے گھوڑے ہائے داری ہائے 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 جنت بن جاسی جنت بن جاسی میڈا رنگ کال ہے ذاکر میں بھی چنگا تو دیکھو تو صحیح لطف لاؤ بھائی چال میرے گھوڑے ہارون رشید اگو بل آیا پترے راس نا تو دیکھو شاہ سوار ترکھے گھوڑے آلا واگ جھال تے ایک مسئلہ سن پیش ہویا کھلوتے جڑا سا سارا دن سوچیں دے پیاں علاقے دے سیانے بندے اکٹھے کیتے ہوئے مسئلہ حل نہیں پیا ہوندا بالول مسکرا کدے کیڑا مسئلہ اوسا کا پانچ بکرین دو بھجوالین
ایک دات دے دوجے دا تیسرا حصہ ساڈے کول ونڈ نہیں پیاوندا بالول مسکرا کے دے دنیا تے جا مسئلہ کوئی نہیں جڑا سائیں مینوں ناتا کیتا ہوئے ہائے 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 بولو بولو ہائے ہائے دنیا تے یہ جا مسئلہ ہی کوئی نہیں پرویز بیٹا جڑا سائیں مینوں ناتا کیتا ہوئے آ دن تے وقت ونڈ کر سکدا ہے اس اگا کر سکتا بات یہ تک کی ون آدھے پانچ منٹ رک جاؤ تو میں ہنے والے آنا گھوڑا دڑاونا شروع کیا کالنے دا گھر آیا ابو ذر بھائی بالول دا فیصلہ سننے تے لطف لینے گھر آ کے اپنا بکرا کھولیا اپنا بکرا کھول کے نال آیا جتھے پانچ کھلوتے ہیں اتھے چھواں کھلار دیتا تیری زندگیاں تو جی میں جتھے سن دے بیٹھے ہو بھائی تو سن دے پے ہو تہاڈا موڈ بندا سی نا سنن تے میرا پڑھن تے بنن لگ ویسی توجہ فرماؤ تے لطف لاؤ اپنا بکرا اتھے کھلار دیتا بکرے کتنے ہو گئے بولو کتنے چھ تو سکا ہون دسو حصہ کیویں کیویں کرنے اے چھ بکرے ہکی وپاری اکھ میڈا آدھے بالول مسکرا کہہ دے آدھے تیرا چھ بکرے ہوویں تاد کتنا ہوندے تو سکا ترائے اپنے کھول کے گھر وائیں اگے جانے مینو اڈائی مل دین مین ترے پہ مل دین اس اپنے کھولے تے ٹر پیا دوجے کولو پوچھے تیڈا کتوا حصہ ہے ادے میرا تیسرا حصہ بالول مسکرا کدے بکرے کتنے کھلوتے اس کا ترے اس کا چھ ہوویں تو تیسرا حصہ کتنا بن دے اس کا دو چھ بکرے ہوویں تو تیسرا حصہ دو بن دین بالولا دے ترائے بکرے کھلوتے ہیں تیرے حصہ بن دے دو اپنے دو کھول میرا جڑا کھلوتا ہے وہ ہارون رشید نو آنکھ میرے گھر پہنچاوے ہائے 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 کان بلے سی کان ہاتھ کھڑا کرے سی بھائی تیری زندگی ہے جی میں بیٹا جی میں زندگی ہوئے توجہ ہے بھائی کیسا ونڈ کی تس اس نو ترے دیتے اس نو دو دیتے اپنا بکرا ہارون رشید نو آ دے میرا تو کھول کے گھر چھوڑا انہاں کہ ایڈے وڈے بادشاہ دے سامنے ایڈی وڈی گل پہ کر دے توجہ ہے ایڈے وڈے بادشاہ دے سامنے انج ٹر دے ودے جویں جو کوئی جاگیردار اپنی جاگیر دے بننے تے ٹہل ٹہل کے ٹر دے بلول جڑی گل کیتی ہے بلولا دے درویشوں ہون جاگو بھائی درویش تسا بولنا ہے میں اگلی لائن پڑھنی درویش چلتا ہوں نوابوں سے بھی آگے کیا بات ہے کیا بات ہے ہاتھ جڑے کھڑے ہوئے کسے دے محتاج نو میں درویش ہوں اجے ہی سارے نہیں بولے درویش بسم اللہ درویش ہوں چلتا ہوں نوابوں سے بھی آگے ہے طرز بیاں میرا عقابوں سے بھی آگے آ گیا ملا تجھے منظر میرا آج دکھا دوں وہ میرا علی ہے جو حجابوں سے بھی آگے ہاتھ کھڑا کر کے ہر بسم اللہ
تساں تو ملتان ہی سنے ایتھے ہی سنے ہائے ہائے جی ہاں کے بھلو والا اندر سے نے جی ہاں جی ہاں دس دن تو سو محرم دس دن پورا محرم سنے نے ملتان اللہ زندگی کرے وہ میرا علی ہے جو حجابوں سے بھی آگے اجازت دے تے سے حجاب علی گل سناواں تے اسے زمن وچ وت قصیدہ پڑھا تے قصیدہ ہی حجاب والا پڑھا قصیدہ ہی حجاب نال پڑھا ٹھیک ہے نا توجہ فرماو لطف لاؤ اللہ بادشاہ فرمایا میرے حبیب میرے عرش تے تا جوتیاں پائیا شجاعت ترا ودھائیا اللہ بادشاہ فرمایا میرے حبیب آویں کلا مت تو کوئی بڑھڑا نال ہووی میرے عرش تے نہ کوئی غار ہے نہ کوئی سپ ہے تیرے نال ایک دو چار گلاں نہیں کرنیاں تیرے نال 90,000 کلام کرنی ترے چکا لیاو 18,000 سال دی رات کنڈا ہلدا رہا بستر گرم رہا پانی چلدا رہا منافق جلدا رہا بولے کرو بولے کرو جی بسم اللہ معراج تے گئے اگے ہائی پردہ حائل پردہ اچھا پردے دی نفاست دس کتنا آئی وہ یہ موٹا کتنا آئی کدی پیاز توڑے پیاز پیاز دے اندر ایک باریک جی جھلی ہوندی ہے اس جھلی تو باریک پردہ آئی لطف لے گاڑیاں زندگیاں پردے دے باروں آ کے رک گئے کون رکے ان آنکھاں پردے دا وارث رکیا ٹھیک ہے پردے دا بانی رکیا بابا جی جڑے دانا لوگ بیٹھے ہو انہاں واسطے لفظ آکن لگا پردے دے باروں رکے اس واسطے جو چلو پردے والے دا پردہ قائم رہے سنن والے بندے سنن والے باریک گلاں نوں کاؤنٹ کر دیو کیا بات رکے اس واسطے جو چلو پردے والے دا پردہ تا قائم رہے جے سونا سونا نے تے انہاں اکھاں لفظ تبدیل کراں پردے دے باروں رہ چاکا لن رکے اس واسطے جو شریف ہمیشہ پردے دا حیا کرے نے ہے اندر دھیمے جا لے جے نال آواز آئی ادنو منی نزدیکا اکین دی آواز آئی وڈی عدالت دی کائنات دا وڈا وکیل پیش آئی وڈی عدالت دا حکم ہو گیا نزدیکا ویکھو نا سمجھدار بیٹھے ہو وڈی عدالت دے حکم آ ونجن نا مننے ضروری ہوئے نے بھاویں بندے پورے اداریاں تے کنٹرول کیتی ودے ہوئے وڈی عدالت دا حکم آ ونجے وقت کرسی چھوڑنی پاؤندی ہے جی ٹی روڈ استعمال کرنا پاؤندی وقت کنٹینر والی سیاست جائز ہو ویندی ہے نا توجہ فرماؤ وڈی عدالت دا حکم آئی کائنات دا وڈا وکیل پیش آئی آواز آئی اتنو منی نزدیکا دو قدم چائے قدم رکے چہرے تے مسکراہٹ دی لہر داڑی
ود آواز آئی ادھر منی اور نزدیک آ بابا جی ود دو قدم چاہے قدم رکے چہرے تے مسکراہٹ دی لہر دوڑی نہ بولے سو سرگو دے تے دکھ لگ سی لطف لوائے پائی ود آواز آئی ادھر منی میرا محبوب میں ادا تو نزدیک آ میرا حکم تو تم من دیں دو قدم چین دیں رک دیں بات مسکران دا کیوں ہیں رحمان اللہ دو دفعہ لے جا سنے ہیں ادنو میں نی دا آج میں نو پتہ نہیں پہ لگ دا اتھو آلا علی ہے یا اتھو آلا علی ہے آئے سارے بولو بریز اللہ نیاز تیرے مرحوما دے نامے مالی درج فرماوے کیا بات ہے تواڈے سنن دی جویں میں حجاب والی گل سنائیے پردے والی انج حجاب والا قصیدہ حجاب نال پڑھنے قصیدہ رسا وٹے ہویا نہیں سونے دی قلم نال بابا جی موتی ٹکے سنواونے سنواواں قصیدہ دیکھ سن کتنے دانا لوگاں وچ میں پڑھدا پیا جدے نزدیک آئے جڑی گل ہوئی وہ قصیدہ سناویں لگا ایک سلوات پڑھو تے میں قصیدہ شروع کروں رات کا وقت گور اندھیرا ہے اور بلایا گیا ہے پردے میں رات کا وقت گور اندھیرا ہے پردے پردے میں کون لایا گیا ہے پردے میں بہت مہربانی تیری زندگی یا علی رنگ لاوے جی کیا بات ہے تہاڈے سنن دی مشکور تے مملون سوچتا ہوں کہ پردے پردے میں کون لایا گیا ہے پردے میں تو پردے دی گل آئی پردے والا قصیدہ پردے نال پہ پڑھدا سمجھدار لوگ جڑے ہو سن او نال نال پہنچ سن تے نال لیو نان دے ہاتھ کھڑے ہو سن جڑے سمجھ ہوئے سن تے جڑے نہ سمجھن ہوں انہوں نے میں تو نہیں سمجھاونا تھوڑی زندگیاں وال غازی رنگ لاوے پردے دے نزدیک آئے پردے دے اندروں ہاتھ باہر آیا کائنات رسول نے بابا جی ہاتھ نال ہاتھ ملایا بلا تشبیح ہاتھ نال ہاتھ انج ملایا ویندے انج ملا کے غور نال ڈٹھا جی کیا بات ہے کیا بات ہاتھ دے وچ مندری انج مندری ڈٹھی نا تے خاموش رحمان اللہ آئے مندری والا ہاتھ تیڈ ہے تو مندری دا قدو کا شوق لگا نے بولو علی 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 حیاتی سارے بولو حیداری نہیں ہاتھ جبر کر کے حیداری یا علی رحمان اللہ اپنے محبوب نو نوے ہاتھ وکھائے نہیں توجہ فرماونی ہے تو پاک نبی اللہ دے مخاطب ہو کے جڑی گل کیتی شیر پہ سنانا تھا جڑی گل پہ آپ نے ہی مجھے بلایا ہے خود ہی پردہ یہاں بنایا ہے کون لطف لازی دنیا
حیاتی ہوئی بخت من اپنے ہی مجھے بلایا ہے خود پر دایا بنایا ہے اپنے سبحان اللہ بلایا ہے خود پر دایا بنایا ہے سوچتا ہوں یہ ماجرا کیا ہے جو یہاں پر کیا کرایا چھپایا گیا ہے پردے اب تو جسم ہی نہیں رکھتے کیا چھپایا گیا ہے پردے کون ایسا عزیز آیا ہے جو بٹھایا گیا ہے پردے بابا جی لطف لاؤ رامان اللہ اللہ بادشاہ ہاتھ رکھ دینا پیر رکھ دینا زبان رکھ دینا وجود رکھ دینا میں تو بے مثلو بے مثال ہاں تو پاک نبی اللہ دے مخاطب ہو کر ایدہ پیش کر کر دیں آپ نے ہی مجھے بلایا ہے خود بردایا بنایا ہے آپ نے ہی مجھے بلایا ہے خود بردایا بنایا ہے سوچتا ہوں یہ ماجرا کیا ہے تو جسم ہی نہیں رکھتے کیا چھپایا گیا ہے پردے میں اب تو جسم ہی نہیں رکھتے کیا چھپایا گیا ہے پردے میں کون ایسا عزیز آیا ہے جو بٹھایا گیا ہے پردے میں جڑے ہاتھ کھڑے ہوئے کسے دے محتاج نہ ہوئے باڑیاں دنیا میں تو سنجیو بہت مہربانی الہی آمین تو میں کائنات دی قیمت دا شیر سناواں جڑے بندے ہیں جو ہاتھ بدھی بیٹھے او پیڑے ہو لوان انج تو آپ جے کھول لین تو کھول وین دین ساتھی دے ہاتھ وچ ہاتھ پا باؤ ضد کر لائے امیر حسین کالے رنگ دا ذاکر اس نال کیا بول رہے تو پیڑا ہو لے بھائی شیر میں سناواں اے ساتھی دے ہاتھ وچ ہاتھ چھٹ جا سی زندگی جیندا رہے بخت ہونی ہے تہاڈیاں دعاواں دا نتیجہ ہے لطف لا بھائی کتنا سونا سن دیو رحمان اللہ آیا آواز ہی جانی پہچانی ہے آئے مندری بھی ڈٹھی بھالی ہوئی ہے رحمان اللہ اے مندری والا ہاتھ میں چھوڑ کے ٹریاں میں پہلے اے مندری والا باد میں سواری تے سوار آئے مندری والا بغیر سواری دے سن سو بابا جی سر چاویں میں سواری تے سوار آئے مندری والا بغیر سواری دے رامان اللہ مینوں چھڈیا ہی تا میں آیا اے مندری والا بن بلایا میں پردے تو باہر اے مندری والا پردے دے اندر جس نوں سڈیا باہر جیڑا بن بلایا ہے پردے دے اندر ہون ڈیکساں بھائی جیڑا بن بلایا ہے پردے دے اندر
ਤਾਲਾ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼? ਯਾ ਮੇਰਾ ਬਾਬੂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਏ ਕਹਾਂ ਯੇ ਆਤਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਖੁਦ ਹੀ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਜੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਜੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ, ਜੀਂਦੇ ਰਹੋ। ਅੱਛਾ ਬਿਨ ਬੁਲਾਇਆ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ। ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਤੂੰ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਬਣਾਇਆ ਸਾਰੇ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਨਬੀਆਂ ਤੂੰ ਪੁੱਛ ਲੈ, ਆਦਮ ਨਬੀ ਤੂੰ ਪੁੱਛੋ ਸੱਡਿਆ ਹੀ ਤਾਂ ਗਿਆ ਈ, ਨੂਹ ਨਬੀ ਤੂੰ ਪੁੱਛੋ ਸੱਡਿਆ ਹੀ ਤਾਂ ਗਿਆ ਈ, ਇਬਰਾਹੀਮ ਨਬੀ ਤੂੰ ਪੁੱਛੋ ਸੱਡਿਆ ਹੀ ਤਾਂ ਗਿਆ ਈ, ਤੇ ਜੈ ਕੂ ਮਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਤੂੰ ਬਚਾਇਆ ਸੀ, ਬੋਲੋ ਉਹ ਸੱਡਿਆ ਹੀ ਤਾਂ ਗਿਆ ਈ ਨਾ। ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਧਾਮ, ਮੈਨ ਬੁਲਾਏ ਕਹਾਂ ਯੇ ਆਤਾ ਹੈ, ਮੈਨ ਖੁਦ ਹੀ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਬੁਲਾਏ ਕਹਾਂ ਯੇ ਆਤਾ ਹੈ, ਮੈਨ ਖੁਦ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਲੁਕਦੇ ਔਰ ਬੜ ਜਾਏ, ਇਸ ਲਈ ਜੇ ਸਮਾਂ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਬਗਲਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ امت سے یہ بھی کہتا یہی پایا گیا ہے پردے میں، امت سے یہ بھی کہتا یہی پایا گیا ہے پردے میں، بن علی کے خدا نہیں ملتا یہ بتایا گیا ہے پردے میں۔ ہاتھ کھڑا کر گئے، ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਜੀਵੇ ਹਯਾਤੀਆਂ। ਫਿਰ ਆਖਦੇ ਨੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆ ਬੱਚਾ, ਤੇਰੇ ਵਾਲਦਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਸੀਬ ਹੋਵਣ, ਬਹੁ ਜੀ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਉਹ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਬਿਨ ਬੁਲਾਏ ਕਹਾਂ ਯੇ ਆਤਾ ਹੈ, ਮੈਨੇ ਖੁਦ ਇਸੇ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਬਿਨ ਬੁਲਾਏ ਕਹਾਂ ਯੇ ਆਤਾ ਹੈ। ਜੀ ਉਹ ਵੀ ਬਾਈ ਮੈਨੇ ਖੁਦ ਨਿਆਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਹੂਮਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਆਇਆ ਮਾਲ ਇਸ ਦਰਜ ਹੋ امت سے یہ بھی کہتا یہی پایا گیا ہے پردے میں، امت سے یہ بھی کہتا یہی پایا گیا ہے پردے میں، بن علی کے خدا نہیں ملتا یہ بتایا گیا ہے پردے میں۔ بولو ਕਿਆ ਬਾਤ ਤੁਹਾਡੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਣਨ ਦਾ ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ, ਮਸ਼ਕੂਰ ਤੇ ਮਮਨੂਨ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰਾ ਸੁਣੇ। ਤੋ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਹੋਰ ਹੀ ਪੜੀ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਇਹ ਪੰਜਾਂ ਸੱਤਾਂ ਕਸੀਦਾ, ਜੇ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣ ਲਿਆ ਤੁਸਾਂ, ਤੁਸਾਂ ਸੋਹਣਾ ਸੁਣੇ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਜੇ ਕਿਬਲਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਤੇ ਹੁਕਮ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ, ਦਿਨ ਰਾਤ ਦੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਜਗਰਾਤੇ ਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਥੱਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਥੱਕੀ ਹੋਈ, ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਵਾਂ ਨੀ ਕਿਉਂ ਡੇ ਵੀ ਹੈ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਸਰ, ਰਾਤੀ ਸਮਝਦਿਆਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਜਿਸਮ ਦੀ ਦਰਦਾਂ ਕਿਤਨੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਅਸਾਂ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਕਰਕੇ ਇਹ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਲਾਵੀਏ ਨਾ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਖੂਨ ਜੋਸ਼ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਸਰ। ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਮੌਜਦਾ ਜੋ ਅਸਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਹੋਰ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਨੈਨਵਾ ਦੇ ਜੰਗਲ ਨੂੰ ਰੰਗ ਲਾਇਆ, ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਸੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਜਿੱਥੇ ਸਬਜ਼ਾ ਨਾ ਉੱਗਦਾ,
رحمت دی بارش دا نزول نہ ہوندا، بادشاہ فرمایا تینوں میں انج دے رنگ لاواں، تیری خاک خاک شفا نہ بناواں، مینوں حسین کون آکسی، مینوں حسین کون آکسی؟ نئے نواز دے جنگل نوں بادشاہ نے رنگ لائے، اجازت دے وہ تو سنوا بھی ہے کتنا ایک رنگ لائے، جس پہ آ کے جھک دے مرسل سردار کلندر، جس پہ آ کے جھک دے مرسل سردار کلندر، جس پہ آ کے جھک دے مرسل سردار کلندر، جس پہ آ کے جھک دے مرسل سردار کلندر، وہ تیرا آستانہ ہے، زندگی ہونی حیاتیاں، جس پہ آگے جھکتے ہیں مرسل سردار کلندر، جس پہ آگے جھکتے ہیں مرسل سردار کلندر، جس پہ آگے جھکتے ہیں مرسل سردار کلندر، وہ تیرا آستانہ ہے، وہ تیرا آستانہ ہے، تیرا آستانہ ہے، جنت بھی جس شہر میں آ کر جنت میں رہتی ہے، ہائے ہائے ہائے، بولو بھائی کیا بات ہے، کیا بات ہے، زندگی ہوئی خیر ہوئی، جنت بھی جس شہر میں آ کر جنت میں رہتی ہے، کربل وہ آشیالہ ہے، یا علی ولی علی رنگ لاوے، بہت مہربانی، جنت بھی جس شہر میں آ کر جنت میں رہتی ہے، گل سمجھیے، جنت بھی جس شہر میں آ کر جنت میں رہتی ہے، کربل وہ آشیانہ ہے، کون لطف لیسی، جدا میں زیارات تے گیا ہم علامہ مدر علی شرازی مجتہدن، انہاں میرا کھانا پکایا، میں کھجی ضرور آسا، کھانا کھاون تو پہلے میں عریضہ پیش کیتا، کوئی فرمان سنواؤ، انہاں کمیر حسین چھویں امام دا فرمان ہے، ایک واری سال برابر نمک نال گزارا چکر پیسے بچا، میرے دادے دی زیارت ضرور کر، بادشاہ حسین دا حکم سنوایا نے، بادشاہ حسین دا حکم ہے، بندے نے کمال کر کے جنت ہی توے سن، لیکن مزیرے بن کے راسن، بادشاہ حسین دا حکم ہے، جڑا میری زیارت کر کے ویسی ہو مزیرہ نہیں ہو مالک بن کے راسی، بولو بھائی، جڑے ہاتھ کھڑے پے ہوندے ہیں امام حسین دی، لبیک یا حسین، بولو بھائی، لبیک یا حسین، ہائے داری، بہت مہربانی، جدا کربلا ویسو جڑے گئے ہو اللہ وات لے جاوے، جڑے نہ گئے جڑے مجلس سے حسین اچ بہ کے ہاتھ بدھی بیٹھے تو سہی ونجو ضرور، جے ہاتھ کھڑے نہ ہوئے تو حسین بادشاہ دے دروازے تو خیرات ملی نہیں، توجہ شرط شیر پہ سنوائنا پوری توجہ، اس نگری نو کیا دین پوری توجہ، جس نے بھی شبیر تمہار پاک اللہ دیکھا، وہ سمجھے کہ عرش پہ جا میں نے اللہ دیکھا، بولو جی بسم اللہ، جی بسم اللہ، کیا بات ہے، جس نے بھی شبیر تمہارا پاک اللہ دیکھا، عرش پہ جا کے میں نے اللہ
ایک جا کے مل اللہ دیکھا کیونکہ ظاہر کی صورت اس کربل کی وادی میں اللہ کا آنا جانا ہے جن لوگوں مان علی مالا علی رنگ لاوے زندہ و سلامت رہو جن لوگوں مان ناد علی پڑھ کے دودھ پلائے جولیاں حسین حسین کرنا سکھائے انہاں واسطے شیر پہ پڑھدا بھائی پوری توجہ بابا جی لطف لینا ہے ہن میں چہریاں دی زیارت کرے سا جیڑا بندہ میرے شیر تے نہ بولیا ہو سکدا ہے میں منبر چھوڑ کے اسے بندے دے کول آواں اس بندے دا موڈا لا کے آکھاں اسماء افہم سن تے سمجھ پوری توجہ شیر پہ سنانا ادا کر گل پیا میں شر میں وہ بندہ جنت کا حقدار نہیں ہے جو بندہ میرے مولا کا دمدار نہیں ہے ہاں بولو جنت نہیں بن گئی جنت نہیں بن گئی بہت مہربانی تھوڑی دنیاں بن گئی رنگ لاوے میں شرم وہ بندہ جنت کا حقدار نہیں ہے جنت نے خود بلانا ہے بس بھائی بسم اللہ تو تیاری کی تھی بیٹھا رون دی چودہ سو سال تو آج تھوڑی ڈٹھے ہیں لمیت چوی نے وچوں قبرستان جنازے ولدے نہیں ویکھے ظفر کہیں دے بسم اللہ بسم اللہ جی بسم اللہ جی بسم اللہ جی بسم اللہ جی ناؤ پر بسم اللہ او وچوں قبرستان جنازے ولدے نہیں ویکھے ظفر سچ ہکو ولیا میاں
تیر چھکن دے ہاتھ تھک گئے ہن بھے جی میں نوکرا دیاں دے پردیوں نی 1400 سال تو اج دواری بہوں ڈٹھے لمیا چوینے وچوں قبرستان جنازے ولدے نہیں ویکھے زفار اے غریبی آئی شہیداں دی وچوں قبرستان جنازے ولدے نہیں ویکھے زفار تیر چھکنے ہاتھ تھک پے ہن ہن بھڑی بسم اللہ سارے دین دا روزے دار اے میرا مسموم امام سال برابر روزے رکھنا لائے امام جو دا بنت اشش دے گھر آئے بے شمارے سیدہ دے سارے دین دا روزے داراں میں روز افطار کرنے میرے واسطے پانی گھنا نمک گھنا میں قربان ہو یا ترے چکا لیا جو دا بنت اشش اندر داخل ہوئے کوئی شام دے پاس تحفہ منگوائے ہویا میں تا تحفہ ہی پڑھا نا آئے میں صدقے جام دے وچ ہلکی تاس ہتھا تے چاپ کے سامنے گھنا یہ امام دی جام تے دید پئی ہے سیدہ دے جو دا بنت اشش میں دس دئی کیا میں تیرا اچھا شوہر نہیں شوہر اچھا ہی شربت گنائی سیدہ دے گنائی با اختلاف روایت دو دفعہ لکھ دین سات دفعہ لکھ دین نو دفعہ لکھ دین امام نو زہر پیوائی سے آخری دفعہ جام زہر والا چا کر دیتا ہتھاں تے رکھے نے پڑھے نے قالوا انا للہ انا لراجعون سیدہ دا اج تائیں تیرا مقصد حل نہیں ہویا میں قربان ہوں اج تیرا مقصد حل ہوئے سی میں قربان ہوں بھائی جانا دے اس نفیس امام نو 72 دفعہ زہر ملی میں قربان ہوں دیاں دے پردیوں نی قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون منہ نہ لایا نے جام پیتا نے سید بستر چھوڑے حقل مار کا دیا جرا تو میرے کول ٹک پو سید دے طریقہ من جائے میں رات تیرے کول ٹک پوا رات کو میں کو پانی دے ونا لوی کوئی نہ ہوئے صدقے صدقے میری زندگی دی آخری رات میں اپنے قاسم کول ونج ٹک سا تردا باندھا دیواراں دے سہارے گھندا میرا آقا امام حسن علیہ السلام جناب
قاسم نے دروازے تے آئے حقل مار کے آدن قاسم دی ماں سجا گئے میں قربان ہو ونجا جمعے آٹا بیٹی خمیر کرین دیا یبالے قدم چاک جلدی دنال دروازہ کھولے امام فرمائے قاسم دی ماں اگے جلدی انج کنانا میں ٹوری جمعے آج ٹور کے دروازہ کھولی آئی حقل مار کے آدن سردار آج توارے آواز دلے جا جو تبدیل ہے من شک ہے میں اجڑن والی ہے میں صدقے میں صدقے میں صدقے انجھے حق بڑھ دے میں قربان ہو جا آواز دلے جا کیوں تبدیل ہے سیدہ دے من زہر مل گئی ہے میرا بستر بنا رکھ میرے قاسم کوئی سما چھوڑے تو ہی سمپ میں حالی علی وہاں دیکھا دن تو سنکن میں دو تو سنجھے سردار زہر ملونجے میں سمپ ہوں سیدہ دے میں ماں دے کول وینا نال باب کول وینا باب دی رسول دی قبر تے قبر دی جا طلب کرے نا میں قربان ونجا تو ہی سمپویں میرے قاسم کوئی سماویں چاہتا ہے جے نیک دل شور نو زہر مل ونجے میں جے کنی سمپویں اے ہو تو نہیں سنگدا میرا آقا ٹر پیے بابا جی بابے دے روضے تے آئے گل نہ لاکیا دیا بابا من ڈس دسی میں مرن دے بعد جو تیرے کول آواں منو قبر دی جا دے سو یا کوئی نہ ہلے ہلے والے بچڑا مرن دے بعد میرے کول نہ پیاویں مت مرن دے بعد ہی مریض دا وتے اے ظالم لوگن مت مرن دے بعد ہی مریض دا وتے مریض دا وتے میں قربان ہویا اکھی نان کئی ساون دے بدلان جن نانے جی ہستی کولو میں قربان یا قبر دی جاہ نہیں ملی ود جنت البقیا چاہے میں اکھی نالو جاہ دیکھایا اللہ تو انہوں دکھاوے آج بھی دو پتھر نظر آنے چاند پتھر اگو زنجیر لائے ہوئے نے باقی سارے قبرستان اچ بندہ گھوم سکدے انہا پتھراں تا ہی نہیں ونجن دے دے آج بھی پارے لگے ان محسوس ہوں دے نہ تو ڈر دے میں قربان ونجن دیاں دے پر دے نہیں میں اگے تنام جا سکدا جتھے مولا دے منن والے زیارت کرن واسطے کھلون دے آن اتھے نہ نہیں چاوڑ دے دے ایڑے سخت لوگن جدا میں اتھے گیا میں آکھا مولا اے چمڑ تا نہیں دیں دے میں اتھا ہی بہ گیا میری اکھی نال اللہ واسطے دیکھے مہدر میں باندھا باندھا بیٹھا جڑی جاتے مومن کھلوتے آئے انہوں نے پیران لی جاتے خاک خاک تے ہاتھ مار کے میں اپنے منہ تے ملیے میں آکھا مولا تیرے منڑا لیندے پیران دی خاک میں منہ تے لا کے پیادا تو آج بھی غریب ہے تنو ہاتھ کوئی نہیں صدق تھی پوان جنت البقیا چائن ماں دی قبر کو گل نہ لائے ہولے ہولے وعدے گل نما میں نو زہر مل گئی ہے ماما نو اولاد دس سکدی ہے گل پھر میں نو زہر مل گئی ہے ماں جیندی ہوئے جیندی مر وین دیئے میں قربان ہو یا وقت مرا بچڑا کے حکمیں اما میں باب درازت گیا میں مجھ کے قبر دی جا طلب کی دیا میں نو قبر دی جا نہیں ملی اما میں مران دے بعد تیرے کول جو آوے میں نو قبر دی جا دے سے یا نا حالی حالی والا یا بچڑا کے کول نہ پی بجے ستا ماں کول آوے ماں جانے ماں دے دل وڈے نازک ہوندے میں صدقے
ماواں دے دل وڈے نازک ہوندے نے قبر دی جا مل گئی تر پئے اپنے گھر آئے آدھ رات دا ٹائم ٹر دے آندے نا آدھ رات دا ٹائم آئی عباس دے پارے لگے ہوئے عباس دٹھے دور دی سمت کدو قامت دیکھ دیکھ کا دے اللہ نہ بھلاوے ہے تا میرا سردار حسن میں قربان ونجا ٹور دلے جڑے دے آدھے او تا نہیں اکل مار کا دے کونے جہول راو دے پارے میں دیوان تے کونے جہول راو دے ساڑے انگران دے نزدیکاں ون والا اکل مار کا دے لگازی نو سجاتا میں تڑا ویر حسن ہاتھ جوڑ کا دے نو کرن نو سجاتا گیا آئی ٹور دلے جا کیوں تبدیل سیدہ دا میرا حسن یتیم میرا قاسم یتیم پیوں دے تدویر حسن زہر مل گئی ہے میں صدقے اچھا سردار زہر مل گئی نے ترات میں بستر بناوا رات بھر میں خدمت کرے سمڑ کول سمپو سیدہ دے میری زندگی دی آخری رات ہے میں اپنے قاسم کول ونج کے ٹکسا کئی بیٹھے رون والے میں اپنے قاسم کول ونج ٹکسا میں قربان ہوں جا سیدہ تر دویا گھر داخل ہوئے دستک دیتی نے میری سین دروازہ کھولے امی فروا دے مخاطب و قدر منو سہارا دے منو بستر تے سما بستر تے آکے ستے میں قربان و جمع دے قدر قاسم دیما ستی تا کوئی نو آدھی سردار توڑا حکم من کے بستر تے ستی تا رہیاں لیکن میری آنکھ نہیں لگ دی ہاں دے قدر دس مڈا قاسم سجا گے یا نندر چے حکل مار قدر تڑا قاسم تا نندری چھے سیدہ دے باویں ستا ہوئے چاہیا مرے سینے تے سما قاسم نو سینے تے سمایا اس قاسم دی آنکھ کھلی ہے حکر مار گیا دل میں منو ٹھنڈے بستر دو جا کے گرم بستر دے کیوں زمائی بی بی آدھے بچڑا سجا گو بستر رو بابے دا سینے اے یوی آج دی رات میں صدقے اے یوی باب دسینہ اے یوی آج دی رات ہائیں اممہ آج دی رات باب نو زہر مل گئی باب دا آخری وقت سیدہ دے قاسم دی ماں ہون ٹائم دیکھیں نا میری بھینی دے تہجد دا ٹائم ہو گئے میری بھینی سجا گو سید میری بھینی نو جگا گھنا میں قربان ہوں یا آواؤ دے قدر نوکر حاضر ہے ابال قدم چائن جدا ابال قدم چائن قاسم اگوتب اللہ ماد مخاطب ہو قدر امت تو نوانج نکے نکے ہاتھ جوڑ قدر امت تو نوانج پہلے میں وینا میرے بابے نو پیاس مجبور کرے میں جے پانی بھی نہ دے من جوگا میں قربان ہوں یا میرا سن چھوٹے میں وینا آواؤ دے کیا دیے میں دیں تلگا وانج بچڑا اممہ جے میں وینا تا میرا یتیم آلا حال چا بنا حال بنا میں نو پھوپیاں نال گال کائی نہ کرنی پوے میرا حال دیکھیں میرے نال ٹر پوے میں قربان ہوں یا گل کران دی دیر آئی پیران دے بٹن کھولیں خواب چاہیے سر دے وچ روائیے امام دی دید بھئیے جنازے تی اٹھ بیٹھیں اللہ واسطے دیکھ میں در بستر تی اٹھ بیٹھیں عقل مار قادل قاسم دی ماں توڑے میرے جین دیا میرے دے دیا میرے قاسم نو یتیم دنا بڑھاوے صدقے میرے اکھیں دے دے دیں یتیم چبنائے قاسم تر پہ ادرات دٹے میں سینی دے دروازے تے آئے جناب فضا کودہ پانی بھرن دی خاطر اٹھی ہے ایر نظر اس عقل مار کا دیا زینب کوئی سوال ہی آیا کھلوتا ہے مری سین دی دید پہی ہے عقل مار کا دی اممہ فضا سنیانے سوال ہی نہیں ہے تا میرا قاسم ہے صدقے
کملے اگوں تے دے دے کملے واپس مڑ کے دے دے میں قربان ہو یا بچڑا اے حالت قائم بنائی حقل مار کدے نہ ماں میرے بابے نو زہر ملی ہوئی ہے میرے بابے دا آخری وقت ہے جلدی باہر آ میں قربان ہو یا مری سین حقل ماری اے کلسوں بہن اپنا برکا پائیا میرا چاہیے میں نو پاک لگیا ہے میرا حسن برا نہیں بچ دا میرے قاسم دا ہے حال قاسم ابال قدم جائے دوویں سینی جڑیاں کدی نہ اندریاں ابال قدم چوک دروازے تے آئیاں یا امام نو الٹی آئیے الٹی آون دی دیر آئی میں قربان ہو یا عقل مار کا دن قاسم دی میں تشت گھلنا اے تشت جھلی دی بیٹھی ہے عقل مار گیا دن میری بھینی دروازے تے آون والیاں مران تو پہلے مر ویسن جلدی کار اے تشت اندر گھنوان جد اندر گھنن دا نام ہے انہیں چاک ٹوری ہے تے دروازے تے جو میں بھینی آگئی ہے عقل مار گیا دین اندر نہ گیل وائی جن پاک لگی ہے سادہ برا بچدا نہیں صدقے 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 بڑا لمبا مضمون ہے میں قربان ہو یا دھیان دے پردے ہونے آنکھ جانے سین جانے سارے سجن آ گئے یکف سے انسری چرو پرواز کر گیا میں قربان ہو یا غسل ملیا کفن ملیا جنازہ چاک ٹر پے دروازے تائی مری سین آئیے جد دروازے تائی سین آئیے اللہ واسطے آخری وین کرنا چاہنا دیاں دے پردیوں نی دروازے تے مری سین رک گئی ہے اے جنازہ چاک پاک رسول دی قبر دے نزدیک آئے مسلمان آ دین اے جا مجرم ایتھے دفن نہیں ہو سکدا حال اللہ حال اللہ جنازہ واپس گھن ونجو جا ایک عورت خچر سوار حقل مار کیا دیئے اے جنازہ اتھے دفن نہیں ہو سکدا اس تیر مارے یا 72 کمان ترٹیئے جنی جنازہ تیرہ لگین مری سین دروازے تے ڈٹھے تا حقل ماریئے بی بی آدھی روکے میں دیا ہے جڑا پر کے ہمیچوا میں پا لیا شباز تے اموی تیور دے داری تے نسکیتا کیوں پر نال حسن دے کئی نکل دے اور اور جنازے لیا پہ جنازہ لیا جنازہ مولد جنازہ آگیا تا حکوینی کریں لا او مسموم بھرا دے میاد وجو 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 نب تیر کڈھیں دی اے میری سین جڑا حال ہوئے اللہ واسطے رکھ میں دے رنی میری سین بیرا دے میت تیر چھکے میں آ میری سین رنی دے گل کڑ کی دیے بھائی جڑا ہاتھ ملے آئے دربار جا جودا جا رہے دے دے رہے جڑا ہاتھ ملے آئے دربار جودا جا رہے دے دے رہے تیرے پتار بنگی کبر دیتا دے میت تیر میں قربان ہو جا قاسم دی ماں
حسن سلام دی زوجہ ایویں تریے وین کر کے پیا دی کڑی گل دور بیٹا اجڑ دا کیا تو پہ کمان ہوندے Yeah.
ਆ